الحمد لله كفى والصلاة والسلام على من اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. جمعہ میں اس موضوع پر گفتگو ہوئی کہ انسان کی زندگی مختصر ہے اور اس زندگی کی اور وقت کی قدر ضروری ہے. جو لوگ زندگی کی قدر پہچانتے ہیں اور وقت کا اچھا استعمال کرتے ہیں دنیا اور آخرت میں وہی کامیاب ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورت اتاری ہے، سورہ عصر، چھوٹی سورت ہے، لیکن حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اگر قرآن مجید کی کوئی اور آیت یا سورت نہ اترتی، صرف یہی سورہ عصر اتر جاتی تو انسانوں کی ہدایت کے لیے کافی تھی. یہ ایسی غیر معمولی سورت ہے، ارشاد ہو رہا ہے زمانے کی قسم، زمانے کی قسم یعنی وقت کی قسم، تمام انسان خسارے میں، نقصان میں، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے، جنہوں نے اچھا عمل کیا، ایک دوسرے کو حق اور صبر کی وصیت کی. چار باتیں: ایمان لانا، اچھا عمل کرنا، ایک دوسرے کو حق اور صبر کی وصیت کرنا. یہ چار عادتیں جن میں ہوں گی وہ کامیاب ہیں. اور قسم کھا کر یہ بات ارشاد کرنا، اور قسم کھائی زمانے کی، وقت، گویا کہ بتایا دیکھو اگر تم ایمان اور اچھے عمل کے راستے پر چلنا چاہتے ہو تو تمہیں وقت کی قدر و قیمت پہچاننا ہوگا، تبھی تم اچھا عمل کر پاؤ. اگر تم نے وقت کی اہمیت کو نہ سمجھا، یوں ہی اوقات بیکار ضائع کر دیا، خالی ہاتھ دے دیا. ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احرص علی ما ينفعک، جو چیز تم کو فائدہ پہنچانے والی ہے اس کے سلسلے میں حرص کرو، لالچ کرو. احرص علی ما ينفعک، یعنی وہ اعمال جو تمہارے کام آئیں گے ان کے حاصل کرنے میں لالچ سے کام لو. یعنی میں یہ نیکی بھی کر لوں، میں یہ نیکی بھی کر لوں، میں نماز بھی پڑھ لوں، روزہ بھی رکھ لوں، زکوٰۃ بھی دے دوں، صدقہ خیرات بھی کر لوں، کسی کی خدمت کر دوں، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کر دوں، جو جو نیکی ہو سکے ساری اکٹھا کر لوں تاکہ کل یہ نیکی میرے کام. یہ ہے اس حدیث پاک کا وقت. انسان جب دنیا سے رخصت ہوتا ہے، زندگی میں اس کے ساتھ تین چیزیں، ایک اس کا مال ہے، ایک اس کی اولاد ہے، ایک اس کے اعمال ہے. انسان جیسے ہی دنیا سے رخصت ہوتا ہے، آنکھ بند ہوئی مال پرایا ہو گیا، مال دوسروں کا ہو گیا. جیسے ہی انسان کی آنکھ بند ہوئی مال نثار چھوڑ دیا. یہ جو آج ہم ہائے مال کر رہے ہیں، آنکھ بند ہوتے ہی مال دوسرے کا ہو گیا. آپ کا مال وہ نہیں ہے. ایک مرتبہ ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا، تم میں سے کون ایسا شخص ہے جس کو اس کے وارث کا مال اپنے مال سے زیادہ پیارا ہے؟ دھیان سے سنو تو سمجھ میں آئے گی بات. سوال کیا
تم میں کون ایسا ہے کہ جس کو اس کے وارث کا مال زیادہ محبوب ہے؟ یوں سمجھ لیجیے کہ جس کو دوسرے کا مال زیادہ پسند ہے اپنے مال کے مقابلے۔ صحابہ نے کہا کسی کو نہیں، ہر شخص اپنے مال سے محبت کرتا ہے۔ تو آپ نے کتنی خوبصورت بات کی، فرمایا تمہارا مال وہ ہے جو تم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے، ورنہ جو تم چھوڑ کر مرو گے وہ تمہارے وارث کا ہے۔ تو تمہارا مال کہاں ہے؟ وہ تو تمہارے وارثوں کا ہے، تمہاری اولاد کا ہے، تمہارے رشتہ داروں کا ہے، وہ مال تمہارا نہیں ہے۔ تمہارا مال وہ ہے جو تم اللہ کے راستے میں دے دو، جو تم خرچ کر دو۔ آج آپ دیکھیں کہ کتنے لوگ ہیں جو مال پر خزانے کا سانپ بن کے بیٹھے رہے، خرچ کرنے کا نام ہی نہیں۔ کوئی سفیر بیچارہ آ جائے اور کہے کہ مدرسے میں ایسی ضرورت ہے ویسی ضرورت ہے، تو یہ آدمی اپنی ہی پریشانی کی داستان سنانے لگتا ہے اور اتنی لمبی پریشانی بتاتا ہے کہ وہ بیچارہ سفیر بھی سوچتا ہے کہ میرے پاس کچھ مال ہوتا تو میں اسی کو دے دیتا، بیچارہ یہی مستحق کے زکوٰۃ معلوم ہو رہا ہے۔ زکوٰۃ میرے پاس ہوتی تو اس کو دے دیتا، بیچارہ اصلی مستحق کے زکوٰۃ معلوم ہو رہا ہے، اس قدر اس کے ساتھ پریشانی ہے۔ کہتے ہیں نا کہ چمڑی جائے پر دمڑی نہ جائے، یعنی بعض لوگوں کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ جان نکل جائے وہ منظور ہے مگر مان نہ جائے، بخل اور کنجوسی اندر تک گھس جاتے ہیں۔ احضرت الانفس الشح، قرآن میں کہا گیا کہ بخل اور کنجوسی پیوست ہو، اندر تک گھس گئے۔ ایک جگہ ارشاد ہے ومن یوق شح نفسہ فاولئک هم المفلحون، جو بخل اور کنجوسی سے بچا لیا گیا وہی کامیاب ہے۔ یعنی جو انسان بخیل ہے، کنجوس ہے، خرچ نہیں کرتا ہے، اللہ کو پسند نہیں۔ اگر کوئی آدمی، حدیث میں عجیب بات ہے کہ اگر کوئی آدمی فاسق فاجر ہے، یعنی گنہگار ہے، مگر اس میں سخاوت ہے، یہ انسان اللہ کی نگاہ میں اس عبادت گزار سے بہتر ہے جو عبادت تو کرتا ہے مگر کنجوس ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم بچڑے کو پوجنے لگی، اور بچڑے کی پوجا میں لگایا تھا ایک آدمی نے جس کا نام تھا سامری، وہ جادوگر تھا، موسیٰ سامری اس کا نام تھا، اس کا نام بھی موسیٰ تھا، حضرت موسیٰ کا نام بھی موسیٰ، اس کا بھی نام موسیٰ تھا، موسیٰ سامری۔ اچھا، دونوں اسی سال پیدا ہوئے تھے جس سال فرعون لڑکوں کو قتل کروا رہا تھا۔ حضرت موسیٰ کی والدہ نے تو ان کو صندوق میں، تابوت میں ڈال کر دریا میں ڈال دیا، وہ فرعون کے گھر پہنچ گئے۔ لیکن اس کی جو ماں تھی سامری کی، یہ جب پیدا ہوا تو اس خطرے سے کہ اس کو قتل کر دیں گے فرعون کے سپاہی، اس کی ماں نے لے جا کر ایک غار میں ڈال دیا کہ کم سے کم میری آنکھ کے سامنے تو نہیں قتل ہوگا، اور ہو سکتا ہے کہ وہاں جینے کا کوئی سامان ہو جائے، غار میں لے جا کے ڈال دیا۔ اللہ نے اس کی پرورش کا انتظام کر رہا ہے، جبریل علیہ السلام آتے تھے اور اپنی انگلی اس کے منہ میں ڈالتے اور اس میں سے شہد اور دودھ اس کو غذا کے طور پر ملتے تھے، اس طرح اس کی پرورش ہوئی۔ لیکن آگے چل کر نافرمان اور سرنشین نکلا، اس سے پتہ چلا کہ اللہ اگر توفیق سے محروم کر دے تو پھر کوئی نیک نہیں بن سکتا، کوئی پرہیزگار نہیں بن سکتا۔ اسی نے بچڑے کی پوجا میں لگا دیا۔ جب حضرت موسیٰ آئے، کوہ طور پر گئے ہوئے تھے، واپس آئے سخت ناراض ہوئے اور حکم ہوا کہ قتل کیا جائے، مجرموں کو قتل کیا جائے، ہزاروں بنی اسرائیل کے لوگ قتل ہوئے۔ لیکن یہ جو سامری تھا قتل ہونے سے بچ گیا، کیسے بچا وہ سن لیجیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام چاہتے تھے اس کو بھی قتل کر، موسیٰ علیہ السلام کو ویسے ہی صاحب جلال پیغمبر تھے، وہ کب چھوڑتے اس کو، وہ تو
سب سے پہلے تو چاہتے ہوں گے کہ اس فتنے کا کہ جو جڑ ہے اسی کا خلا فما کیا جائے, تو قتل کرنا چاہیں, لیکن اللہ کی طرف سے اجازت نہیں. کیوں اجازت نہیں ہوئی وہ سن لیجیے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجازت نہیں ہوئی اس لیے نہیں ہوئی کہ سامری سخاوت کرتا تھا اور لوگوں کی خدمت کرتا تھا, سخاوت اور خدمت کے جذبہ تھا, آ گیا کہ اس کو چھوڑ دو. البتہ سزا اس کے اوپر آئی, بیماری لگ گئی تھی, ایسی بیماری تھی کہ اگر کسی کو چھو لیتا تھا تو اس کو بخار ہو جاتا, کوئی اس کو چھو لیتا تھا تو اس کو بخار ہو جاتا, اس لیے الگ رہتا تھا, اور اگر کوئی اس کی طرف جانے لگتا تھا تو وہ کہتا تھا لا مساس, چھونا مت, قرآن میں کہتا تھا مجھ کو چھونا مت, مطلب یہ کہ کورونا کی بیماری وہیں سے چلی, وہیں سے وہ کہہ رہا تھا کہ مجھ کو چھونا مت. اچھا بخار بھی ہوتا تھا, اگر کسی کو وہ چھو لیتا تھا اس کو بخار ہو جاتا, اور کوئی اس کو چھو لیتا تھا اس کو سخت بخار ہو جاتا تھا, اسی لیے الگ رہتا تھا, کوارنٹائن کر دیا گیا تھا, دور دور رہتا تھا, اور اگر کوئی اس کی طرف جانے لگتا تو وہ دوری سے کہتا تھا مجھ کو مت چھونا. آپ غور کیجیے کہ اتنی بڑی گمراہی اس کے اندر آئی, لوگوں کو اس نے گمراہ کیا, لیکن قتل ہونے سے اس لیے بچ گیا کہ اس کے اندر سخاوت اور خدمت کے خلق کا جذبہ. سوچئے کہ یہ کتنی بڑی چیز ہے. تو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا بڑی عبادتوں میں سے ایک عبادت ہے, انسان ہر عبادت میں سے حصہ لے, وقت اور عمر کو غنیمت جانے, صحت اور فراغت کو غنیمت جانے, یہی اعمال کام آنے والے ہیں, ورنہ جیسے ہی آپ کی آنکھ بند ہوئی مال نے ساتھ چھوڑ دی, اولاد آپ کو قبرستان تک لے جائے گی, قبر میں پہنچا دے گی, اس کے بعد اولاد میں سے کوئی اولاد چاہے جتنا اپنے ماں باپ کو عزیز رکھے کوئی اپنی ماں یا باپ کے ساتھ قبر میں نہیں جاتا, اولاد نے ساتھ چھوڑ دی. صرف ایک چیز ہے جو آپ کے ساتھ جائے گی اور وہ ہے اچھے اعمال. اسی لیے حضور فرما رہے ہیں کہ جو چیز تم کو فائدہ پہنچانے والی ہے اس کے حاصل کرنے کی کوشش کرو, جو اعمال تمہارے کام آئیں گے ان کی طرف رغبت کرو, قرآن کی تلاوت کرو, نماز کا اہتمام کرو, صدقہ خیرات کرو, یہ سب نیکیاں آگے کام آئیں گی. وما تقدموا لأنفسكم من خیر تجدوه عند اللہ, جو تم بھلائی آگے بھیجو گے وہ تم اللہ کے یہاں موجود پاؤ, جو بھلائی تم آگے بھیجو گے موجود پاؤ, اللہ کے یہاں تمہاری بھلائی تمہارا انتظار کر رہی ہے, اعمال کا ذخیرہ اکٹھا کرو. افسوس کہ ہم اعمال میں غفلت برت رہے, سستی برت رہے, رمضان کا مبارک مہینہ ہے پھر بھی یہاں وہاں اوقات ضائع کر رہے ہیں. یہ نہیں ہو رہا ہے کہ مسجد میں آئیں تلاوت کریں نمازیں نوافل میں مشغول ہو جائیں, آئے فرض پڑھے اور واپس. اس قدر بے رغبتی کی بات ہے کہ تھوڑی دیر ہم مسجد میں ٹھہرتے ہیں, تلاوت میں نفل نماز میں ذکر میں وقت نہیں لگاتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت میں صحابہ کو ترغیب دیتے ہوئے فرمایا, تم میں سے کون شخص ہے جو یہ پسند کرتا ہو کہ وہ وادی بتحان یا عقیق جائے, دو وادیوں کے نام, اس وادی میں جائے اور وہاں سے صبح صبح وادی میں جائے اور وہاں سے دو بڑے بڑے کوہانوں والی تندرست اونٹیاں لے کر آئے, اونٹیاں لے کر آئے, صبح صبح جائے اور اس وادی سے دو بڑی بڑے کوہانوں والی تندرست. اس زمانے میں وہی سب سے بڑی دولت تھی, کوئی معمولی چیز نہیں تھی, عرب میں سب سے بڑی دولت اونٹ تھے. یہ جو اونٹنیاں بیان فرمایا سواری کے لیے کام آتی تھی, دودھ ملتا تھا اس سے نفع فائدہ ہوتا تھا. اونٹنیاں آج بے حقیقت ہے, اس زمانے میں بہت اس کی قدر و قیمت تھی, یوں سمجھیے اس زمانے کی مرسیڈیز کاریں تھی اونٹنیاں. تو کہا کہ دو اونٹنیاں لے کر آ جائیں, کون تم میں سے یہ پسند کرے گا؟ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ہر شخص پسند کرے گا. حضور نے فرمایا اگر کوئی شخص, دھیان سے سنیے, اگر کوئی شخص مسجد آئے اور
دو آیتیں قرآن کی کسی کو سکھا دے یا خود سیکھ لے یہ اس کے لیے دو تندرست اونٹنیوں سے بہتر ہے, اور اگر تین آیتیں سیکھ لے یہ تین اونٹنیوں سے بہتر ہے, اگر چار سیکھ لے یہ چار اونٹنیوں سے بہتر ہے. آپ نے دنیا کی مثال دے کر فرمایا تاکہ اس کا فائدہ انسان کے دل میں بیٹھے اور دنیا. لیکن آج ہم مسجد آ رہے ہیں, آ بھی رہے ہیں تو فوراً جانا چاہتے ہیں, نہ سیکھنا چاہتے ہیں, نہ کچھ سمجھنا چاہتے ہیں, نہ نصیحت حاصل کرنا چاہتے ہیں, نہ ہم کوئی خیر کی بات اپنے لیے اکٹھا کرنا چاہتے ہیں. غور کیجئے کتنی محرومی کی بات, تھوڑی دیر بیٹھ جائیں دین کی باتیں سن لیں سیکھ لیں, تھوڑی دیر بیٹھ جائیں قرآن پاک سن لیں قرآن پاک پڑھ لیں, تھوڑی دیر ٹھہر جائیں اللہ کا نام لے لیں, تھوڑی دیر ٹھہر جائیں قرآن پاک کی تلاوت کر لیں, کتنی ساری نیکیاں ہم کو حاصل ہو جائیں. لیکن ہم اس طرف رغبت نہیں کرتے. آج ہمیں صحت ہے فراغت ہے, اس کی قدر نہیں پہچانتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعمتان مأمول فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ, دو نعمتیں ہیں جن کے بارے میں انسان بہت غفلت میں ہے, ایک صحت کی نعمت اور دوسرے فراغت اور فرصت کی نعمت. آج اللہ نے موقع دیا ہے, آپ آ سکتے ہیں, رمضان کا مہینہ ہے, وقت مسجد میں گزار سکتے ہیں, نہیں گزار رہے یہ فراغت اور فرصت کی نعمت کی ناقدری کر. آج آپ کو صحت ہے, آپ دیر تک کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتے ہیں, نہیں پڑھ رہے ہیں, یہ آپ صحت کی نعمت کی ناقدری کر رہے ہیں. کتنے لوگ آج آپ کو ایسے ملیں گے جو سجدہ کرنے کو ترس رہے ہیں, کل تک وہ سجدہ کر سکتے تھے لیکن آج بیماری کی وجہ سے سجدہ نہیں کر پا رہے, جب بڑھاپا آ گیا سجدہ نہیں کر پا رہے, کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھتے. کتنے لوگ ایسے مل جائیں گے کہ مسجد آتے تھے لیکن کوئی ایسی بیماری ہو گئی, فالج ہو گیا, آپ بستر پر پڑے ہوئے مسجد نہیں آ سکتے, محروم ہو گئے. آپ غور کیجیے کہ آج جو صحت اور فراغت کی نعمت ہم کو ملی ہوئی ہے وہ کتنی بڑی نعمت ہے, لیکن ہم قدر پہچاننے کے لیے تیار نہیں ہیں. کیا ہم اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی مصیبت آ جائے, کوئی بیماری آ جائے, کوئی پریشانی آ جائے, کوئی ایسا وقت آ جائے جب ہم عمل سے عاجز ہو جائیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے درد سے نصیحت فرمائی, کہا بادرو بالعمال سبعا, سات چیزوں کے آنے سے پہلے پہلے عمل کر لو, سات چیزوں کے آنے سے پہلے پہلے عمل کر لو, سات چیزیں. هل تنتظرون الا فقر منسيا, کیا تم ایسے فقر و فاقہ کا انتظار کر رہے ہو جو تم کو چیزیں بھلا دے, یعنی ایسا فقر و فاقہ آ جائے کہ تم کو ہر چیز سے غافل کر دے, او غنا بطغیا, یا ایسی مالداری آ جائے جو تم کو سرکش بنا دے. انسان کی جیب میں مال آ جاتا ہے وہ ہر اچھے عمل اور بھلائی کی طرف سے غفلت برتنے لگتا ہے, وہ سمجھتا ہے ہم تو بہت بڑے ہیں, ہم کو کیا ضرورت ہے, او غنا بطغیا. تیسری چیز ارشاد فرمائی او مرض مفسد, یا کوئی ایسی بیماری آ جائے جو تم کو ناکارا کر, کوئی ایسا خلل پیدا ہو جائے کہ آدمی عمل ہی نہ کر سکے, او حرمن مفندن, یا ایسا بڑھاپا آ جائے جو تم کو ناکارا کر دے. مفندن کا ترجمہ اپنی زبان میں کریں گے تو یہ کہ جو تم کو سٹھیا دے, یعنی ایسا تمہارا بڑھاپا ہو جو عقل معاوف کر دے. حرمن مفندن, ایسی بیمار ایسا بڑھاپا آ جائے, اتنے لوگ ہیں بڑھاپا آ جاتا ہے ان کو عمل کا کیا ہوش ہوگا, اپنے آپ کا ہوش نہیں رہ جاتا, اپنے آپ سے غافل ہو جاتے ہیں, ایسی عمر آ جاتی ہے ایسا ذہن معاوف ہو جاتا ہے. پانچویں چیز بیان کی او موت المجہزن, یا ایسی موت جو تمہاری تجہیز تکمیل کا انتظام کر دے, کفن دفن کا سامان تمہارا کر دے, یعنی کیا موت کے بعد تم عمل کرو گے. چھٹی چیز بیان کی ابھی دجال فشر غائب ينتظم, یا دجال کا انتظار کر رہے ہو جو ایسا غائب شر ہے جس کا انتظار کیا جا رہا ہے, دجال خطرناک فتنہ. حضور نے فرمایا کوئی پیغمبر ایسا نہیں گزرا جس نے اپنی امت کو دجال سے نکلایا,
حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرض نمازوں کے بعد دعا مانگتے تھے، اللہ دجال کے فتنے سے حفاظت کر، آپ نے امت سے کہا دجال کے شر سے اللہ کی پناہ طلب کرو، یہ بہت بڑا فتنہ ہے دجال، فشر الغائب المنتظر۔ ساتویں چیز بیان کی، اب الساعۃ ادھا واما، یا تم قیامت کا انتظار کر رہے ہو، قیامت تو نہایت کڑوی اور سخت ہوگی، قیامت کے وقت تم عمل کرو گے۔ حضور نے فرمایا اللہ اس وقت تک توبہ کو قبول فرما رہا ہے جب تک کہ سورج مغرب سے نہ طلوع ہو جائے، یعنی جب قیامت کی بڑی نشانی ظاہر ہو جائے گی توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، پھر کوئی عمل کرو گے قبول نہیں ہوگا، کوئی عمل کرو گے اللہ کے یہاں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں۔ آج عمل کا موقع ہے، آج مہلت تم کو ملی ہوئی ہے، آج فرصت ہے، اس کو غنیمت جانو، وقت یہاں وہاں بیٹھ کر ضائع نہ کرو، واہی تباہی بکواس میں وقت نہ لگاؤ، کھانے پینے سونے میں ضرورت سے زیادہ وقت صرف نہ کرو، اپنے مشاغل کو محدود کرو، وقت زیادہ بندگی کے لیے فارغ کرو جو تمہاری زندگی کا مقصد ہے، کام آنے والی چیز یہی ہے جو کل قبر میں تمہارے کام آئے گی، آخرت میں کام آئے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان کو قبر میں لٹایا جائے گا، عذاب قبر آئے گا، قبر کا عذاب آئے گا، سر کی طرف سے آئے گا، ایک جوان خوبصورت تندرست آ جائے گا، عذاب کو ہٹائے گا، صرف دائیں طرف سے عذاب آئے گا وہ ہٹائے گا، بائیں طرف سے عذاب آئے گا ہٹائے گا، ہر طرف سے عذاب کو ہٹائے گا، تو وہ مردہ کہے گا کون ہو تم جو اس مصیبت کے وقت میرے کام آئے ہیں، تو وہ جوان کہے گا ارے تم نے مجھ کو پہچانا نہیں، میں وہ قرآن ہوں جس کی تم دنیا میں تلاوت کر، میں قرآن ہوں جس کی تم تلاوت کر، قبر کے عذاب سے حفاظت کا ذریعہ ہے قرآن پاک کی تلاوت، عمل کریں گے عمل کام آئے گا، عمل کریں گے عمل کی وجہ سے اللہ کی حسن فروئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ ہماری آخرت کو بہتر بنا دے، ہماری دنیا کو بھی بہتر بنا دے۔ اے کریم، جمعہ کا مبارک دن ہے، جمعہ کے دن کو یہ ایسا وقت آتا ہے جس میں کی جانے والی دعاؤں کو تو قبول فرماتا ہے، اللہ وہ وقت ابھی لا دے اور ہماری دعاؤں کو مقبول فرما، اللہ ہر گناہ کو معاف فرما، ہر خطا کو معاف فرما، ایمان کامل عطا فرما، یقین صادق عطا فرما، اللہ اجر عظیم عطا فرما، نیک عمل کی توفیق عطا فرما، اپنی رضا کا پروانہ عطا فرما، اللہ ہمیں عافیت عطا فرما، دین میں دنیا میں آخرت میں عافیت عطا فرما، اللہ عافیت والی زندگی عطا فرما، عافیت والی موت عطا فرما، اللہ ہر شر ہر دکھ ہر بیماری سے حفاظت فرما، ہر حادثے سے حفاظت فرما، اللہ اعمال خیر کی طرف رغبت عطا فرما، اللہ ہمیں اخلاص کامل عطا فرما، اللہ تیرے لیے جینے کا ذوق عطا فرما، اللہ جو زندگی گزر گئی اس میں ہونے والی غفلتوں کو معاف فرما، کوتاہیوں کو معاف فرما، اللہ جو زندگی باقی ہے تیری اطاعت میں عبادت میں گزارنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمیں توفیق خالص عطا فرما، اللہ تیری توفیق کے بغیر نہ کوئی اچھا عمل کر سکتا ہے اور نہ برے عمل سے بچ سکتا ہے، اللہ تو ہمیں اچھے عمل کی توفیق عطا فرما، برائی سے بچنا آسان فرما، اللہ تعالی ہر گناہ سے نفرت عطا فرما، نفس و شیطان کے فتنوں سے حفاظت فرما، اللہ تعالی ہمیں نیک بنا دے، پرہیزگار بنا دے، اللہ اپنی محبت عطا فرما، اپنی محبوبیت عطا فرما، اللہ تعالی ہمیں اس سے مانگنے کا سلیقہ عطا فرما، اللہ تعالی سجدوں کی کثرت عطا فرما، اللہ تعالی ہمارے دلوں کو پاکیزگی عطا فرما، اللہ تعالی ہمارے دلوں کو پاکیزگی عطا فرما، اللہ ہماری آنکھوں کو حیا عطا فرما، زبانوں کو سچائی عطا فرما، اللہ تعالی ہمیں خیر اور طاعت میں آگے بڑھنے والا بنا، اللہ تعالی ہمیں خیر اور طاعت پر جمنے والا بنا، اللہ تعالی زندگی کی آخری سانس تک ایمان پر قائم فرما، اللہ تعالی کفر کی موت سے بچا، شرک کی موت سے بچا، اللہ تعالی برے خاتمے سے بچا، اللہ تعالی آخری وقت میں تیرے نام کا کلمہ نصیب فرما،
اللہ تعالیٰ قبر کے عذاب سے بچا، جہنم کی آگ سے بچا، اللہ تعالیٰ قیامت کی سختیوں سے حفاظت فرما، اللہ تعالیٰ تیرے غضب و غصے سے حفاظت فرما، اللہ تعالیٰ جنت میں جگہ عطا فرما، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو نور عطا فرما، اللہ تعالیٰ ہمارے چہروں کو نور عطا فرما، اللہ تعالیٰ ہمارے جسم کے ایک ایک حصے میں نور عطا فرما، اللہ تعالیٰ اپنی رضا کا پروانہ عطا فرما، اللہ تعالیٰ پاک قرآن سے محبت عطا فرما، تلاوت کی توفیق عطا فرما، قرآن پاک کو سمجھنے والا بنا، پوری دنیا میں اس کو عام کرنے والا بنا، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرما، ہمیں ہمت عطا فرما، اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی نصرت فرما، اللہ تعالیٰ فلسطین کے بھائیوں کی مدد فرما، اللہ تعالیٰ ان پر ہونے والے ظلم کا خاتمہ فرما، عالم اسلام کے مسلمانوں کو امن و امان عطا فرما، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما، اللہ حضور کی ہدایتوں پر سنتوں پر عمل کی توفیق عطا فرما، اللہ تعالیٰ ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ہماری اولاد کو ہر شر سے محفوظ فرما، اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں میں برکت عطا فرما، ہمارے ماں باپ اساتذہ مشائر اور بزرگان دین کی مغفرت فرما، اس پورے مجمع کی مغفرت فرما، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.